बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फज़ाइल व मनाकिब हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। तो सबसे पहले उमर का मतलब व माने। उमर सिफ्त मुशब्बा है, इसका मस्दर इमरान है बमाने आबादी। उमर के मानी है आबाद रखने वाला या आबाद करने वाला। हजरत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने इस्लाम आबाद किया। कुदरत ने उन्हें पहले ही उमर नाम अता फरमाया। इंसान की जिंदगी की मुद्दत को उम्र कहते हैं, यानी जिस्म की आबादी का जमाना जिसे रूह आबाद रखती है। आपकी कुनियत अबू हफ्स है, आपके फज़ाइल बेशुमार हैं, आप इस्लाम के मतलूब हैं कि हजूर अनवर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने रब से दुआ करके उन्हें लिया। कुरान मजीद की 20 आयात से ज्यादा कहते हैं आपकी राय के मुवाफिक हैं। आपने अपने 10 साला दौरे खिलाफत में इस्लाम दूर दूर तक फैलाया। जितनी फतूहात आपके जमाना में हुई उनकी मिसाल मिलना मुश्किल है। अल्लाह मोहतरम, एक मर्तबा अमीरुल मोमिनीन हजरत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने दुराने खुतबा इरशाद फरमाया, ऐ लोगो, मैं तुम्हें जो हुक्म दूंगा करोगे। ये सुनते ही एक शख्स खड़ा हुआ और कहा, ऐ उमर, हम तेरा हुक्म नहीं मानेंगे, क्योंकि तेरे अदलो इंसाफ में फतूर नजर आ रहा है। माले गनीमत की जो चादरें सियाने मस्जिद नबवी में तकसीम की गयी, वो हर एक के हिस्सा में एक एक आई। उन चादरों का तूलो अर्ज नाकाफी था, जिससे लिबास नहीं बनता था। इस बार आपने जो लिबास ज़ेबे तन किया हुआ है, गालिबन उन्हीं चादरों से बनाया गया है। ये सुनकर अमीरुल मोमिनीन हजरत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु तैश में नहीं आए, गुस्सा नहीं किया। है लोगों, दौरे हाजिर का कोई मुंसिफ या हुक्मरान होता तैश में आ जाता, गुस्सा करता, और हो सकता था कि वो उसे मरवा देता या कैद कर देता। या मैं कुर्बान जाऊं फारूक आजम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की अजमत और शान पर कि उन्होंने अपने बेटे को मुखातिब करते हुए फरमाया कि मेरी तरफ से इसका जवाब तुम दो। हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु खड़े हुए और हाज़रीन को मुखातिब करते हुए फरमाया, है लोगों, इसमें मेरे वालिद मोहतरम का कसूर नहीं। ये दुरुस्त है कि उन चादरों से लिबास नहीं बनता था, कुर्ता नहीं बनता था। मैंने अपने हिस्से की चादर भी अपने वालिद मोहतरम को दे दी, तो इस तरह जो है मेरे वालिद मोहतरम का लिबास बन गया। हज़रत मोहतरम, एक दफा एक यहूदी और मुनाफिक का आपस में झगड़ा हो गया, तो वो दोनों फैसला करवाने के लिए अदालत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में हाजिर हुए और अर्ज किया कि हमारा लेन देन पर झगड़ा हो गया है, आप उसका फैसला फरमा दीजिए। हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरीकैन के बयान सुनने के बाद यहूदी के हक में फैसला कर दिया। बैठ जाकर मुनाफिक ने कहा कि मुझे ये फैसला कबूल नहीं, मैं फारूक आजम का फैसला कबूल करूंगा। यहूदी ने कहा, जब बड़ी अदालत के मेरे हक में फैसला हो गया है, तो फिर छोटी अदालत में जाने की क्या जरूरत, फारूक आजम के पास जाने की क्या जरूरत है। मुनाफिक अपनी बात पर बाजिद हुआ, तो यहूदी मुनाफिक के साथ फारूक आजम के पास हाजिर हुए और उन्हें फैसला करने को कहा। यहूदी ने कहा, ऐ फारूक आजम, तुम्हारे नबी ने इस झगड़े का फैसला पहले मेरे हक में कर दिया है। फारूक आजम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने जब ये सुना तो फरमाया, ठहरो, मैं आता हूँ और फिर फैसला करता हूँ। फारूक आजम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु घर में दाखिल हुए, तलवार पकड़ी और फिर जो है ये कहते हुए मुनाफिक के सर पर तलवार चला दी कि जिसे अल्लाह और उसके रसूल का फैसला कबूल नहीं, तो उसके हक में फारूक आजम का ये फैसला है। नबी के हुक्म को जो भी न माने सर कलम कर दिया, नबी के हुक्म को जो भी न माने सर कलम कर दिया।
بہت مشہور ہے یہ فیصلہ فاروق اعظم کا۔ حضرت محترم حضرت علی المرتضی شیر خدا رضی اللہ تعالی عنہ نے دور خلافت فاروق اعظم میں خواب دیکھا کہ حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پیچھے فجر کی نماز پڑھی، سلام پھیرنے کے بعد حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی وسلم مسجد نبوی کی دیوار کے ساتھ ٹیک لگا کر بیٹھ گئے۔ تھوڑی دیر کے بعد ایک عورت کھجوروں کی ٹوکری لے کر حاضر ہوئی، حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ہدیۃً پیش کیا، آپ نے قبول فرمائی، پھر اس میں سے ایک کھجور اٹھائی اور علی پاک کے منہ میں دے دی اور باقی لوگوں میں تقسیم فرما دی۔ حضرت علی فرماتے ہیں کہ اتنے میں بیدار ہو گیا، میری نیند کھل گئی، کھجوروں کی مٹھاس میری زبان پر تھی، فجر کی نماز کا وقت تھا، میں مسجد نبوی میں گیا، فاروق اعظم نے فجر کی نماز پڑھائی، سلام پھیرنے کے بعد دیوار کے ساتھ ٹیک لگا کر بیٹھ گئے جس طرح میں نے خواب میں دیکھا تھا۔ تھوڑی دیر کے بعد ایک عورت کھجوروں کی ٹوکری لے کر آئی اور فاروق اعظم کو پیش کی اور آپ نے قبول فرمائی اور اس میں سے ایک کھجور اٹھا کر حضرت علی کے منہ میں دے دی اور باقی جو ہے دوسرے لوگوں میں تقسیم فرما دی۔ حضرت علی فرماتے ہیں میں نے کہا کہ امیر المومنین مجھے ایک کھجور اور دے دیجئے۔ فاروق اعظم نے فرمایا اے پیارے علی، اگر خواب میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کو کھجور عطا فرمائی ہوتی تو میں بھی دے دیتا۔ تو سبحان اللہ، یہ عظمت و شان فاروق اعظم کو ملی صرف اور صرف اللہ اس کے رسول سے محبت کرنے کی وجہ سے۔ جب حضرت عمر بن عاص رضی اللہ تعالی عنہ نے مصر فتح کیا تو ایک دن لوگ آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے اور عرض کرنے لگے اے والی مصر، دریائے نیل ہر سال ایک کنواری اور نوجوان لڑکی کا خون لے کر جاری ہوتا ہے۔ جب آپ نے یہ سنا تو فوراً ایک خط خلیفہ وقت سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کو لکھا جس میں یہ سارا واقعہ لکھ دیا۔ جب سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہ خط ملا اور آپ نے پڑھا تو فوراً ایک حکم نامہ دریائے نیل کی طرف لکھا جس کا مضمون اس طرح کا تھا کہ اے دریائے نیل، اگر تو خود بخود چلتا ہے تو مت چل، اور اگر تجھے اللہ تبارک و تعالی عز و جل جاری فرماتا ہے تو میں اللہ واحد و قہار کی بارگاہ میں استدعا کرتا ہوں کہ وہ تجھے جاری فرما دے۔ حضرت محترم، جب گورنر مصر نے یہ خط دریائے نیل کے اندر ڈال دیا تو دریائے نیل کا پانی فوراً جاری ہو گیا اور معمول سے 16 گز پانی اوپر چڑھ گیا جو آج تک جاری ہے۔ خدا کا فضل ہے دامن ملا فاروق اعظم کا، خدا کا فضل ہے دامن ملا فاروق اعظم کا، ہمارے سر پہ ہے سایہ فاروق اعظم کا۔ خدا نے اونچا رتبہ کر دیا فاروق اعظم کا، خدا نے اونچا رتبہ کر دیا فاروق اعظم کا، بجے گا دہر میں ڈنکا صدا فاروق اعظم کا۔ فقط ایک خط سے جاری کر دیا ہے نیل کا دریا، فقط ایک خط سے جاری کر دیا ہے نیل کا دریا، ہزارہ تو کوئی دیکھے ذرا فاروق اعظم کا، نبی کے حکم کو جو بھی نہ مانے سر قلم کر دیا، نبی کے حکم کو جو بھی نہ مانے سر قلم کر دیا۔ بہت مشہور ہے یہ فیصلہ فاروق اعظم کا۔ چلے تھے کاٹنے کو سر رسول پاک کا، لیکن چلے تھے کاٹنے کو سر رسول پاک کا، لیکن جو روئے پاک دیکھا دل جھکا فاروق اعظم کا۔ مجھے غیروں کے در پہ جانے کی حاجت نہیں اشعر، مجھے غیروں کے در پہ جانے کی حاجت نہیں اشعر، خدا کا فضل ہے میں ہوں گدا فاروق اعظم کا۔ ہاں، مدینہ منورہ کی زمین مسجد نبوی شریف میراب النبی میں نماز فجر پڑھاتے ہوئے شہید ہوئے۔ آپ
26 ذی الحجہ بدھ کے دن 23 ہجری کو زخمی کیے گئے اور یکم محرم اتوار کے دن روزہ رسول میں دفن کیے گئے، 63 سال عمر پائی۔ شان صدیق فاروق دی کی میں دساں کیتا اللہ نے جنہ دا اچا شان، سبز گنبد دے اندر جو بچدی سی تھا، سبز گنبد دے اندر جو بچدی سی تھا، کملی والے دے یاراں دے کم آ گئی۔